अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हर रोज दुनिया भर में करोड़ों बच्चे बचपन से लेकर जवानी तक का एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसी इमारतों के अंदर गुजारते हैं जिसको हम स्कूल कहते हैं। स्कूल का मकसद होता है बच्चों को तालीम देना एक मुकर्रर निज़ाम के ऊपर। जब हम इस तालीमी निज़ाम के बारे में बात करते हैं तो हम एक ऐसी तरतीब या एक ऐसे सेटअप के बारे में बात कर रहे होते हैं जो नए कॉन्सेप्ट्स, मालूमात और स्किल्स इसके ऊपर अमल करते हुए बच्चे नए कॉन्सेप्ट्स, मालूमात और स्किल्स हासिल कर सकते हैं। और इस सब का मकसद जो है वो यही होता है कि आगे चल के ये स्कूल में पढ़ने वाला बच्चा एक अच्छा और कामयाब शख्स बन सके। लेकिन जरा सोचें, तो मैं आपको ये कहूँ कि जो तालीम का सिस्टम आज हम फॉलो कर रहे हैं इसका असल मकसद आपको आज़ाद या आपको कामयाब बनाना नहीं, बल्कि आपको एक तयशुदा तरीके से एक सिस्टम का गुलाम बनाना है। आप कैसे रिएक्ट करेंगे? ये बात सुनने में ही काफ़ी ज़्यादा अजीब या काफ़ी ज़्यादा हैरत अंगेज लग सकती है और इस बात के ऊपर यकीन करना भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। लेकिन जो निज़ाम हम आज तक देखते आए हैं, जिस निज़ाम को हम आज तक फॉलो करते आए हैं, उसकी बुनियाद लोगों की सोचने और समझने की सलाहियत को बिल्कुल ही लिमिटेड करने, हत्ता के ख़त्म करने के लिए रखी गई थी। तो चलिए आए आज के एपिसोड के अंदर हम ये डिस्कवर करते हैं कि ये तालीमी निज़ाम जो कि हमारे बाओ अजदाद ने भी फॉलो किया और फिर हमने भी किया और मोस्ट प्रॉब्ली आगे जाके हमारी अगली नस्लों ने भी फॉलो करना है, इसकी शुरुआत कैसे हुई और कैसे इस तालीमी निज़ाम ने नस्ल दर नस्ल हमारी क्रिएटिविटी को बिल्कुल जड़ से ही खत्म कर दिया। तो कैसे सिस्टम आज तक एक मुकम्मल तरीके के जरिए हमारे बच्चों के ज़हनों के ऊपर काबू कर रहा है। में यूरोप के एक इलाके रशिया और फ्रांस के बीच में जंग हुई थी। रशियन आर्मी को फ्रेडरिक विलियम III लीड कर रहे थे, जबकि फ्रेंच आर्मी की क़ियादत नेपोलियन बोनापार्टे कर रहे थे। रशियन आर्मी साइज के अंदर फ्रांस की आर्मी से बहुत ज्यादा बड़ी थी, लेकिन इसके बावजूद फ्रांस की एक छोटी सी आर्मी ने उनको खदेड़ के रख दिया। जितनी भी रशियन लीडरशिप थी वो सारी इसी बात को लेकर बहुत ज्यादा परेशान थी कि आखिर साइज और वॉल्यूम के अंदर इतनी ज्यादा आर्मी होने के बावजूद फ्रेंच आर्मी आखिर बाजी ले कैसे गई। फिर ज़रा इंक्वायरीज करने के बाद रशियन लीडरशिप का ये मानना था कि उनकी शिकस्त के पीछे सिर्फ एक ही फैक्टर था कि उनके सोल्जर्स अपने सुपीरियर लीडरशिप का कहा नहीं मानते थे। वो अपने क्रिटिकल थिंकिंग और लॉजिकली डिसीजंस को देखते थे और रशियन लीडरशिप की तरफ से आने वाली किसी भी कमांड, किसी भी ऑर्डर को पहले लॉजिकली खुद एनालाइज करते थे और ये चीज को डिटरमाइन करते थे कि उन लोगों ने उस ऑर्डर को इम्प्लीमेंट आगे करना है या नहीं करना। दे वर नॉट ओबीडिएंट। और इस प्रॉब्लम का हल निकालने के लिए रशियन लीडरशिप ने एक नया एजुकेशन सिस्टम मुतारिफ करवाया। इस सिस्टम का मकसद सिर्फ एक था कि लोगों की आजाद सोच, उनकी क्रिटिकल थिंकिंग को बिल्कुल जड़ से खत्म कर दिया जाए। इसकी जगह उन्हें एक ऐसा फरमाबरदार इंसान में बदला जाए जो सिर्फ हुक्म माने और सोचने समझने की सलाहियत से कासिर हो, सिर्फ यस सर और नो सर करे। ये सिस्टम बचपन के नाजुक दिमागों के ऊपर अप्लाई किया गया, क्योंकि रशियन लीडरशिप का मानना यह था कि जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हैं, आपका दिमाग मैच्योर होता जाता है, उस दिमाग को किसी भी नए सिस्टम के अंदर डालना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। के इस दौर के अंदर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन भी अपनी जोर पकड़ रहा था। मैकेनिकल मशीन्स इंसानी काम को आहिस्ता आहिस्ता रिप्लेस कर रही थीं और दूसरी तरफ ज्यादातर लोग फार्मिंग या हाथ से बनाई गई चीजों को फरोख्त करके अपने छोटे छोटे कारोबार करने में मसरूफ थे। लेकिन इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए ये उस वक्त का सबसे बड़ा मसला था, बिकॉज इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से मशीन्स तो आ गई हैं। जो काम 10 लोग एक हफ्ते में कर सकते थे वो अब एक मशीन 1 घंटे में कर सकती थी, लेकिन उस मशीन को ऑपरेट करने के लिए लोग तो चाहिए थे ना। तो सवाल सिर्फ एक था कि ऐसा क्या किया जाए कि लोग अपने छोटे छोटे बिजनेसेस, अपने छोटे छोटे कामों को तर्क करके इन इंडस्ट्रियलिस्ट के पास जॉब करने आए। और इस प्रॉब्लम का हल निकाला एक बहुत ही मशहूर इंडस्ट्रियलिस्ट जॉन डी रॉकफेलर ने। उन्होंने रशिया के अंदर यूज होने वाला ये एजुकेशन मॉडल को उठाया और अमेरिका के अंदर इम्प्लीमेंट कर दिया। इन्होंने सबसे पहला जो लॉलीपॉप दिया अपनी आवाम को वो ये दिया कि अमेरिका के अंदर एक कैंपेन चलाई जिसके अंदर वो एजुकेशन को फ्री करना चाह रहे थे, यानी कि अब
امیر ہو یا غریب، کسی بھی کلاس سے تعلق رکھنے والا انسان اب ایجوکیشن کو افورڈ کر سکتا تھا. لیکن اس تعلیم کے پیچھے جو ایک ایجنڈا چھپا ہوا تھا وہ صرف یہی تھا کہ جیسے یورپ کے اندر رشین لیڈرشپ نے اپنی کریٹو اور خود مختار قوم کو اپنے سسٹم کے فائدے کے لیے ایک ذہنی غلام، ایک ذہنی آرمی تیار کی ہے، اسی طریقے کی آرمی جان ڈی راکفیلر کو بھی چاہیے تھی اپنی انڈسٹریز کے اندر مشینز کو چلانے کے لیے. 1902 میں راکفیلر نے جنرل ایجوکیشن بورڈ کو تشکیل دیا، جس کا مقصد صرف ایک ہی چیز تھا کہ ایسا سلیبس اور ایسے ایجوکیشن سسٹم کو پورے امریکہ میں جتنے بھی سکولز ہیں اس کے اندر امپلیمنٹ کرنا. اس بات سے بالکل بھی فرق نہیں پڑتا تھا کہ وہ جو ایجوکیشن اور وہ جو سلیبس بچہ کنزیوم کر رہا ہے وہ آگے جا کے اس کی پریکٹیکل لائف کے اندر کوئی اس کے کام آنے والی ہے یا نہیں آنے والی. اس سلیبس کو امپلیمنٹ کرنے کا ایک سول پرپز تھا، دیٹ واز اسکولز، کالجز، یونیورسٹیز میں جب ایک بچہ ایڈمیشن لے کے اندر جائے تو جب وہ باہر نکلے تو وہ ایک پرفیکٹ ورکر ہو جو کہ اپنے سپیریئرز کی انسٹرکشنز کو فالو کرے، صرف یس سر اور نو سر کرے اور سسٹم کے اوپر کسی بھی قسم کا سوال اٹھانے سے قاصر ہو. یہ تعلیمی ماڈل رشیا سے انسپائر ہو کے تو لیا گیا تھا یو ایس اے کے لیے، لیکن آہستہ آہستہ یہ پوری کے پوری دنیا کے اندر پھیل گیا. جیسے کہ یہ وہ دور چل رہا تھا جب برٹش کالونائزیشن چل رہا تھا انڈو پاکستان ریجن کے اندر. جیسے ہی اس سسٹم کو برٹش گورنمنٹ نے سب کانٹیننٹ کے اوپر لاگو کیا تو میں کہتا ہوں کہ اوئے ہوئے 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 ہمارا ایسا بیڑا غرق ہوا ہے کہ وہ دیکھ کے پوری کی پوری دنیا نے آہستہ آہستہ اپنا انڈیپینڈنٹ ایجوکیشن سسٹم کو لاگو کرنا شروع کر دیا. آج بھی دنیا بھر میں کروڑوں بچے صبح سے لے کے شام تک ایک عمارت کے اندر بیٹھتے ہیں جس کا نام اسکول ہے. کہنے کو تو جو اسکولز ہمارے انڈیا، پاکستان، نیپال، بنگلہ دیش ان ریجنز میں ہیں، اگر کمپیئر کیا جائے تو شاید ویسٹرن پریزنس کا جو ایٹماسفیئر ہے وہ ہمارے اسکول سے زیادہ اچھا ہوگا. یہاں پہ آپ گورنمنٹ اسکولز میں چلے جائیں، سیمی گورنمنٹ اسکولز میں چلے جائیں یا پوش پرائیویٹ ترین اسکولز میں چلے جائیں، آپ کو کچھ باتیں بالکل سیم ملیں گی. یہ سارے اسکولز ایک اسٹرکٹ فریم ورک کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں. اوبیڈینس کو سکھایا جاتا ہے کہ آج بھی 2024 کے اندر جب اے آئی کا دور چل رہا ہے اس وقت بھی ہماری کمپیوٹر سائنس کی کتاب میں جو کہ فرسٹ ایئر یا میٹرک اسٹوڈنٹس کو پڑھائی جاتی ہے اس میں آج بھی یہ پڑھایا جاتا ہے واٹ از اے مانیٹر، واٹ از اے ماؤس. اور اس کی پکچر بھی ہمارے کمپیوٹر کی بک کے اندر وہ والی لگائی ہوئی ہے جو کہ یہ آج کل تو ایسا لیزر والا ماؤس آتا ہے نا، اس کے اندر بال سا بنا ہوا ہے. ہم نے کبھی فلاپی ڈسک جو نہیں دیکھا تھا تو آگے آنے والی جو ہماری جنریشن ہے اس نے تو کبھی کمپیوٹر بھی نہیں دیکھا. ہم لوگ تو پھر چلو کمپیوٹر والے دور کے تھے کہ چلو ہم نے سی ڈیز وغیرہ تو دیکھ لی. تو جب ہمارا ایجوکیشن سسٹم اس لیول کے اوپر گرا ہوا ہو تو میرے پاس اس سب کو بوجھ کہنے کے علاوہ نا اور کوئی اپروپریٹ ورڈ میری نظر میں تو نہیں آ رہا تھا. آج بھی ایک وہ ایجوکیشن سسٹم ہے جس کا مقصد صرف ایگزامس کے ٹائم پہ یہ ڈٹرمن کرنا ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ جو کتاب میں لکھے ہوئے فریزز کو کاپی کتنی ایکوریٹلی کر سکتا ہے. لائک یہ کام جو ہے وہ ایک چیٹ باکس بھی کر سکتا ہے. کانسیپٹس اور ریئل نالج یہ تو جانے تو چولہے بھاڑ میں. اس ساری سچویشن کے اوپر البرٹ آئنسٹائن کا ایک بہت مشہور کوٹ ہے، ہر بچہ جینیس ہوتا ہے، لیکن اگر آپ ایک مچھلی کو اس بات کے اوپر ٹیسٹ کریں گے کہ وہ درخت کے اوپر چڑھ سکتی ہے یا نہیں تو وہ زندگی بھر اپنے آپ کو بیکار ہی سمجھے گی. اب ہماری تعلیم سسٹمز کے مسائل تو کافی زیادہ ہیں لیکن ہمیں ان کے سولوشنز کے اوپر بھی غور کرنا چاہیے، جس کے اندر ٹیچرز کی ٹریننگ کی جائے. ٹیچرز کو صرف ایک اسپیسیفک سبجیکٹ پڑھانے والا صرف ایک انسان نہیں سمجھنا چاہیے بلکہ اس کی ٹریننگ ایک اس طریقے سے ہونی چاہیے کہ وہ ایک مینٹور ہو. لیکن میں بات بھی کیا کر رہا ہوں یہاں پہ، جب ایک انسان کو کچھ نہیں کرنے کو مل رہا ہوتا، کوئی کام نہیں اس کو مل رہا ہوتا تو اس کا بھی لاسٹ ریزورٹ یہی ہوتا ہے کہ بھائی کسی بھی پرائیویٹ اسکول کے اندر جا کے ٹیچر لگ جاؤ. ساتھ ہی ساتھ ہمیں کریکولم کو دوبارہ سے ریسٹرکچر اور ری ڈیزائن کرنا چاہیے. لائک ہمیں اپنے صرف پڑوس والے ملک سے دیکھ لینا چاہیے کہ انڈیا کے اندر بھی گاؤں دیہاتوں اور قصبوں کے اندر ٹیبلیٹس اور کمپیوٹر کے ذریعے ایجوکیشن ملنا شروع ہو گئی ہے. لائک ہم کب تک یہ تانے مارتے رہیں گے کہ بھائی او ہو تاڑے کو ٹوائلٹ ہی نہیں ہے، ساڈے کو ٹوائلٹ ہے. ہم بس اسی بات پہ خوش ہیں اور وہاں پہ اس طریقے کی انوویشنز آ رہی ہیں، وہاں کے گاؤں دیہاتوں میں اس طرح کی انوویشنز آ رہی ہیں جو کہ یہاں کے ایلیٹ کلاس اور پوش ترین سکولز میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹس کو میسر نہیں ہوتی. جو سب سے بڑا چینج ہمیں اپنی ایجوکیشن سسٹم کے اندر لے کر آنا پڑے گا. ہم تھیوریٹیکل ایجوکیشن کے بجائے اب پریکٹیکل ایجوکیشن کے اوپر فوکس کریں، بیکاز آنے والے 10 سالوں کے اندر یہ جتنے بھی تھیوریٹیکل جابس یہ سب کچھ وائپ آؤٹ ہو جائیں گی اے آئی کی وجہ سے. صرف وہی لوگ سروائیو کر پائیں گے جو کہ کریٹیولی اپنے دماغ کے تھرو سولوشنز اور آئیڈیاز کو جنریٹ کر سکتے ہیں. لیکن یہ سب تو بعد کی بات ہے نا، ابھی تو پورے پاکستان کے اندر 2.5 کروڑ بچہ تو اسکول ہی نہیں جا رہا، تو میں بھی کہاں کی باتیں کہاں لے کے بیٹھ جاتا ہوں.